শেষ হয়ে গেছে, মোটর আবার নয়া বই মোটর সঙ্গে সাথে রাখতে আমি মনে করেন আনি ভাই এক মনে আনি যখন একটা বিষয় করে নিতে দিয়ে अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, मैं आपका दोस्त मोहम्मद सलमान फ़ारूकी मीडिया सियालकोट से। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ रोज़ा मुबारक हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक पर मौजूद हूँ। और मैं पहले भी जितनी ज़ियारतें करवाई हैं उनसे अब मैं यहाँ पर आपको वो भी ज़ियारत करवाने लगा अय्यूब अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक पर। इसकी तफसीली अय्यूब अलैहिस्सलाम के इनको जो इनके मुतल्लिक़ जितनी भी है मेरे पहले भी यूट्यूब चैनल पर, मैं बस सिर्फ इतना आपको बताता चलूँ कि ये साबर कहा जाता था। ये जब इनको इन बीमारी के अंदर जब ये अल्लाह ताला ने इनको आजमाइश के अंदर डाला था और उस आजमाइश के अंदर जिस कदर ये अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थे और जिस कदर इन्होंने सब्र किया, तो लोग उलमा हजरात फरमाते हैं कि इनको साबिर कहा जाता है। साबिर कहा जाता है। मैं आपको दिखाता चलूँ, आओ आगे साथ मैं यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूँ कि जैसे आज का ईद का दिन है और ईद के दिन पर लोग छुट्टी है, लोग जोग दर जोग यहाँ पे ज़ियारत करने के लिए आ रहे हैं। और आइए मैं आपको भी ज़ियारत करवाता हूँ। यहाँ पे माशाल्लाह लोग ज़ियारत कर रहे हैं और माशाल्लाह बहुत ही आगे लोग दुआएं मांग रहे हैं। और ये खुशकिस्मती है हमारी कि आज के दौर के अंदर हम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक पर, और ये बड़ी खुशी की बात है। खैर हमने वो ज़माना तो नहीं पाया, वो ज़माना तो नहीं देखा, लेकिन आज के ज़माने में अगर हम नबी अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक पर हाज़िर होते हैं और उनके रोज़ा की हाज़िरी उन पर हाज़िरी देते हैं, यही हमारे लिए बड़े शर्फ की बात है। आइए मैं आपको ये बताता चलूँ, ये साथ देखिए माशाल्लाह दोस्त हैं, ये ज़ियारत कर रहे हैं। ये आ जाएं, मैं अपने दोस्त को कहूँगा ये सामने आए। ये देखें, ये जो पीछे ये सारा उनका शजरा मुबारक है, ये है शजरा मुबारक, ये सारा इधर से चल रहा है। ये अंबिया अलैहिस्सलाम के जो भी जितना जहाँ जहाँ से भी है, ये सारा यहाँ पर आकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का शजरा मुबारक यहाँ मिल रहा है ये। और इसी तरह पीछे मेरे आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह बहुत खूबसूरत ये लिखी हुई है, ये अरबी में भी लिखा हुआ है कुछ। और ये यहाँ पर जितना भी ये देखें, ये उनके यहाँ पे इंग्लिश के अंदर है उनका शजरा मुबारक जो है ना वो लिखा हुआ है। और आप देख सकते हैं कि लोग माशाल्लाह यहाँ पर जब हमने यहाँ पे मगरिब की नमाज़ अदा की, तो मगरिब की नमाज के दौरान ही हमने देखा कि लोग जोग दर जोग यहाँ पे ज़ियारत करने के लिए आ रहे थे। मैं चाहूँगा कि मेरे साथ जो दोस्त हैं कोई मैं इनसे बात करने की कोशिश करता हूँ, अगर ये बात करना पसंद करें। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं जी आप? खैरियत है? अच्छा, माशाल्लाह आप यहाँ पे ज़ियारत करने के लिए आए हैं जी। कैसा महसूस कर रहे हैं? माशाल्लाह कितना मज़ा आ रहा है, माशाल्लाह कैसा जी, महसूस कर रहे हैं बहुत ये मज़ा हमारे नाज़रीन को बताएं। बहुत मज़ा आ रहा है और इधर आकर ज़ियारत करें। अच्छा, क्या सुकून महसूस कर रहे हैं? बहुत सुकून आ रहा है। जी अल्लाह माशाल्लाह। पाक सबको ज़ियारत कराए इनकी। जी माशाल्लाह, जी माशाल्लाह। जैसा कि हमारे दोस्त ने फरमाया कि बहुत ही यहाँ पर सुकून आ रहा है। और मैं हकीकत में आपको ये बताता चलूँ कि यहाँ अंबिया अलैहिस्सलाम की रोज़ा मुबारक पर आम उलमा से हमने सुना है कि औलिया इकराम की अगर आप ज़ियारत वहाँ पे उनके मकबरे पे जाएँ तो वहाँ पे बड़ा सुकून मिलता है। ये तो अंबिया अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक है, यहाँ पर आकर कितना सुकून मिलता होगा। मेरे साथ और भी मौजूद है माशाल्लाह दोस्त, मैं इनसे भी पूछता हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जी? ठीक है जी? ठीक ठाक। अच्छा, आप यहाँ पे ज़ियारत करने के लिए आए हैं, क्या महसूस कर रहे हैं? बहुत अच्छा महसूस किया, दिली सुकून महसूस कर रहे हैं? सुकून मिला है। पहले सुना था, आज जी जी। ज़ियारत की है। अच्छा, आप पहली दफ़ा यहाँ पर आए हैं? जी पहली दफ़ा। कहाँ से आए हैं? मैं अभी इधर सलाला से हैं? सलाला से नहीं है। सलाला से है। अच्छा, आप करीब हैं फिर भी पहली दफ़ा आए। चले, पहली दफ़ा। अच्छा, शुक्र अल्लाह आपको सलामत रखे। और मेरे साथ हाफिज़ साहब मेरे साथ हैं, हाफिज़ साहब हैं माशाल्लाह। ये हमारे माशाल्लाह बड़े प्यारे दोस्त हैं। और पहले भी मेरी आपने वीडियो देखी होगी तो वैसे खदीर रज़ी अल्लाह ताला उनके मज़ार पर इन्होंने माशाल्लाह बड़े प्यारी सनाखानी की थी। मैं इनसे गुजारिश करूँगा कि सिर्फ 2 अशार जो है ना हमें सुनाए, सिर्फ 2 अशार। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब
واللہ سبحان اکھیاں دے نیر جدائی بچ دن رات وگائے جان دینے خوش بختانوں محبوباں دے دیدار کرائے جان دینے خوش بختانوں محبوباں دے ایک نظر چاویکھی یوسف دی ہاتھ کٹ لیا مصر دیا ایتھے ان ڈٹھیاں او دے نام عطا کئی سیس کٹائے جا دینے ایتھے ان ڈٹھیاں او دے نام عطا کئی سیس کٹائے جا دینے خوش بختانوں محبوباں دے دیدار کرائے جا دینے سبحان اللہ ماشاءاللہ جی خوش بختان ہوں دیدار کروائے جاندے نے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز سے ماشاءاللہ حاضری لگوا رہے تھے چلیے میں آگے ماشاءاللہ دوست بھی آ رہے ہیں زیارت کرنے کے لیے آگے میں آپ کو دکھاتا ہوں میرے ساتھ آ جائیے میں اپنے دوست کو کہوں گا کہ بتائیے اچھا یہ میں آپ کو روزہ مبارک سے باہر بالکل میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میں اپنے دوست کو کہوں گا میں پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ نیچے جو یہاں پر ہے یہ حضرت ایوب علیہ السلام کا قدم مبارک یہاں پہ لگا ہوا تھا جب اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا تھا جب بیماری ایک زور پکڑ گئی تھی تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو فرمایا تھا کہ آپ یہاں پر اپنا قدم مبارک یہاں پہ مارے جب انہوں نے اپنا قدم مبارک یہاں پر لگایا تو ایک چشمہ جاری ہوا تھا یہاں سے ایک چشمہ جاری ہوا تھا اور چشمے کا پانی پھر انہوں نے وہ پیا تھا اور غسل کیا تھا پھر اس سے اللہ پاک نے ان کو شفاعت دی تھی میں اپنے دوست کو کہوں گا یہ یہاں پہ مجھے یہ کر دیں یہاں پہ یہ زیارت کروائیں یہاں ویڈیو میں اکثر یہ بالکل کلیئر واضح طور پہ نظر نہیں آتا لیکن ہم دیکھ رہے ہیں ہم اس کی بالکل صحیح واضح طور پہ اس کی زیارت کر رہے ہیں اچھا آپ بھی اب یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ چشمہ اب ہے کیوں نہیں یہ چشمہ اب بھی موجود ہے اور یہ چشمہ یہاں سے جب یہ پانی نکلا تھا اب یہ ساری جگہ یہ کور کر دیا انہوں نے یہ چشمہ یہاں سے نکلتا ہوا اب یہ اس کا جو پانی ہے اس کے بالکل نیچے والی سائڈ میں میں انشاءاللہ آپ کو کوشش کرتا ہوں وہ نیچے والی سائڈ میں وہاں پر آج بھی وہ چشمہ جاری ہے اور وہ بڑا وہاں پر بڑے وہ لوگ جاتے ہیں پانی پینے کے لیے جاتے ہیں آگے میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ آ جائیں یہ دیکھیں یہ ہے روزہ مبارک کے ساتھ بالکل یہ اس کے مسجد ہے یہ ایک دوست ماشاءاللہ نماز پڑھ رہے ہیں میں اپنی آواز کو کم کر رکھوں گا میں آپ کو یہ بتاتا ہوں یہ مسجد ہے یہ میں اپنے دوست کو کہوں گا کہ تھوڑا پیچھے ہوئے یہ زیارت کروائیں یہ مسجد ہے یہ وہ مسجد ہے کہ جب حضرت ایوب علیہ السلام یہاں پہ آ کے جب وہ بیٹھے تھے یہاں پر جب ان کا مسکن بنا تھا تو وہ نماز یہاں پہ پڑھتے تھے اب آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ قبلہ یہ بنا ہوا ہے لیکن یہ قبلہ بعد میں جب وہ اصل میں اس کا جو قبلہ ہے وہ یہ ہے یہ بہت سارے لوگوں کو کم پتہ ہے یہ قبلہ اصل میں جو پہلے قبلہ اول ہوا کرتا تھا
تو وہ یہاں یہ والا قبلہ تھا، ادھر کی طرف وہ ایوب علیہ السلام جو ہے نا وہ زیارت کیا کرتے تھے. پھر جب حکم ہوا تو اس کے بعد پھر یہ قبلہ اس طرف ہوا، اور یہ دیواریں یہ اور جو جتنی بھی یہ ساری چیزیں ہیں یہ حضرت ایوب علیہ السلام کے اسی دور کی ہیں، اسی وقت کی ہیں، اور آج بھی یہ اسی طرح قائم دائم ہے. اور لوگ یہاں پر آ کر نماز پڑھتے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتاؤں، نماز یہ لوگ وہی آ کر یہاں پہ پڑھتے ہیں کہ جو لوگ یہاں پہ زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں، اور وہی لوگ آ کے نماز پڑھتے ہیں. اور مستقل میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس کے پیچھے جو ہے وہ چشمہ جو میں نے آپ کو پہلے بتایا، اور لوگ یہاں پہ بڑے جوک در جوک لوگ آتے ہیں، بڑا سکون محسوس کرتے ہیں، جیسے کہ ہمارے دوستوں نے بھی بتایا. آپ سے بات ہوئی ہے ماشاءاللہ؟ یہ اچھا، یہ میری پہلے دوستوں سے بات ہو رہی تھی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ یہاں پر آ کر زیارت کی ہے، آپ نے کیا محسوس کیا ہے؟ ہم نے ایک زیارت نہیں کی، حضرت ایوب علیہ السلام کی، یونس علیہ السلام کی، حضرت عمران علیہ السلام، بہت زیارتیں ہیں ادھر. جی جی ہم نے سبھی زیارتیں کی، بہت سکون آتا ہے. یہ جو شہر ہے نا صلالہ، جی جی یہ یمن کا شہر ہے. جی جی یہ پہلے جو کنان کا شہر بلاتے ہیں. جی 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 بالکل یہ انبیاء کرام علیہ السلام کا یہ شہر مانا جاتا ہے. مانا جاتا ہے. ہاں جی بالکل ایسے ہی ہے، بہت لوگ زیارت کرنے کے لیے بہت دور دور سے آتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ صلالہ اس میں جو زیارتیں ہیں بڑی بڑی جیسے حضرت ویسے کرنی حضرت عمران علیہ السلام کی، اور بھی بہت ساری زیارتیں انشاءاللہ وہ بھی میں آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم، بالکل وہ بھی انشاءاللہ ہم ان کی بھی زیارت کریں گے، وہ بھی انشاءاللہ ہمارے یوٹیوب چینل پر وہ بھی اپلوڈ کر دیں گے. مجھے اب اجازت دیجیے، میں انشاءاللہ وہ جو چشمہ ہے وہ ہم دیکھتے ہیں. اگر وہاں پر اب کیونکہ ابھی مغرب کی نماز کے وقت بعد کا وقت ہے، ہم دیکھتے ہیں اگر وہاں پہ جانا اب ممکن ہے تو ہم وہاں پہ جائیں گے، وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. اگر نہیں ہے تو انشاءاللہ پھر صبح انشاءاللہ اس چشمے کی آپ کو زیارت کروائیں گے. مجھے اجازت دیجیے، میں آپ کا دوست محمد سلمان فاروقی، فاروقی میڈیا، سیالکوٹ.